فلک پہ جنت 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 حسین کی گلی فلک پہ جنت حسین کی گلی زمین پہ کعبہ حسین کا ہے. سنیے گا ایک سجدہ شاہ صاحب جب سرکار نے کیا, علماء کرام تشریف فرما ہے, جب سرکار سجدہ کرتے ہیں تو سجدے کی حالت میں حضرت امام علی مقام پشت نبوت پہ جا کے سوار ہو جاتا ہے اور سرکار اتنی دیر سجدے کو طویل کرتے ہیں جتنی دیر تک امام حسین اترتے تھے. آپ کتنی تسبیحات پڑھی جاتی ہیں, 72 سے زائد سننے میں, یہ مفسرین یہ لکھتے ہیں, روایات میں یہ ملتا ہے, لیکن سنیے گا ذرا, توجہ کیجیے گا ذرا. ہاں فلک پہ چلنا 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 حسین کی گئے زمین پہ کعبہ حسین کا ہے, جو سب کے سجدوں کی لاج رکھے لے وہ ایک سجدہ حسین کا ہے, جو سب کے سجدوں کی لاج رکھے لے جو سب کے سجدوں کی لاج رکھے لے وہ ایک سجدہ ہماری ذکر کیا ہے امام پاک کے سجدے کا, تو میں چونکہ شاعری کرتا ہوں تو میں اپنا ایک قطعہ پیش کرتا ہوں کہ ہے اہل عصمت ہے نور عصمت طویل تر ہو رہا ہے سجدہ, ہے اہل عصمت ہے نور عصمت طویل تر ہو رہا ہے سجدہ حسین کے جب تلک نبی کی خالق سے بات ہوگی, ہے اہل عصمت قابل غور اشیت دیکھیے نا کہ ہے اہل عصمت نور عصمت طویل تر ہو رہا ہے سجدہ حسین چاہیں گے جب تلک نبی کی خالق سے بات ہوگی, اور نظام شمس و قمر سنبھالے سکون سے بیٹھا ہے جانے دارا, نظام شمس و قمر سنبھالے سکون سے بیٹھا ہے جانے دارا, اب اس کی مرضی سے دن ڈلے گا اب اس کی مرضی سے رات ہو, شمر بولا کہ میں پانی بند کر دوں گا حسین بولے کہ اس پر بھی صبر کر لوں گا, شمر بولا کہ تجھ پر کفن تک نہ ڈالا جائے گا حسین بولے کہ جنت سے جوڑا آئے گا, شمر بولا شمر بولا ادھر پرچھنا ہے بارش کا حسین بولے پھول در سر کاٹا شرام کا سنی شرام کا سنی شرام کا
طہارت جسم و جان کی خاطر طہارت جسم و جان کی خاطر ہزاروں دریا رواں ہیں لیکن طہارت جسم و جان کی خاطر ہزاروں دریا رواں ہیں لیکن طہارت جسم کر لیں وہ پاک دریا حسین کا جسم غسل کر لیں وہ پاک دریا حسین چاہتا لیکن ایک بات ضرور کہوں گا, آج آپ نے بچے کی خوشی میں اس محفل کا انعقاد کیا ہے. میں سیدہ کائنات بی بی پاک کا ذکر کر رہا ہوں, یہ دوست تو میرے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ سیدہ کائنات جب بھی حضور کی بارگاہ میں آتی تو سرکار رسالت میں آپ کھڑے ہو کے اپنی بیٹی کا استقبال کرتے. آپ کھڑے ہو سکتے ہیں سیدہ کائنات کے ذکر کے لیے تھوڑی دیر, کھڑے ہو کے میرے ساتھ شامل ہو جائیے اور بے شک دونوں ہاتھوں کو باندھ کے ذرا کون جس دن آئے حسنین دیوں پائے کونین جس دن آئے حسنین دیوں پائے جو رگے متا کی چھائے حسنین دیوں پائے جد گفتگو تاثیر مصطفیٰ